ओम नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा सहाय। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, आपके चरणों में मेरा कोटि कोटि नमन गुरुजी महाराज। अनंत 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 कोटि नमन गुरुजी। अगर जाने अनजाने में मुझसे कुछ भी गलती हो तो बाबा क्षमा कर देना। सभी प्यारे संगत परिवार को जय गुरु जी। सभी इसमें क्षमा चाहती हूँ। अगर मुझसे भूल से कुछ भी गलती हो जाए तो मुझे क्षमा कर देना। संगत जी, सुबह के 7:21 हो रहे हैं और आज 22 जनवरी है, थर्सडे है। तो गुरु जी ने आज सत्संग सुबह करने के लिए यहाँ पर लेकर आया मुझे पार्क में, तो उसके लिए शुक्राना गुरु जी। संगत जी, कल तो मैं बहुत ज़्यादा परेशान थी बेटे की वजह से, क्योंकि वो कॉल नहीं उठा रहा है और कॉल नहीं उठाया है और उसके बाद सत्संग भी अच्छे नहीं आ रहे हैं। तो गुरुजी, तो संगत जी, कल गुरुजी शाम में मेरे को तो बहुत मैसेज दे दिए। शाम में फिर मैसेज आ गया, कितनी चिंता करेगी बेटा अपने बच्चे की, जब मेरे हाथ में सब छोड़ा है तो छोड़ क्यों नहीं देती। तो तहे दिल से शुक्राना संगत जी। 7:30 पौने 8 बजे मैसेज आया गुरुजी महाराज का। उसके बाद में संगत जी मैं डाइनिंग टेबल की चेयर पे बैठी थी और मंदिर के लाइट का फेस चला गया था संगत जी। तो मंदिर का लाइट और अंदर के बेडरूम का लाइट दोनों अचानक से बंद हो गए और उसके बाद मैं मैसेज पढ़ते जा रही तो टेलीपैथी कर रहे गुरुजी महाराज। और संगत जी, तभी लाइट फ्लिक हुआ संगत जी 3 बार जब मैसेज आया उसी के बाद में। तहे दिल से शुक्राना शुक्राना गुरुजी। फिर संगत जी मैंने लाइट ऑन करके देखी तो कुछ भी नहीं हुआ। 1 बार 2 बार मंदिर का हुआ। मैं बोली पता नहीं लाइट आ रही जा रही। फिर संगत जी अंदर के बेडरूम का भी हुआ वैसे, लाइट चालू हुई बंद हुई। तहे दिल से शुक्राना बाबा, आप तो कुछ भी कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्राना गुरुजी, आपने अपने होने का एहसास दिलाया। और गुरुजी बहुत सारे उपाय भी बताए संगत जी गुरुजी ने। तो उसके लिए गुरुजी कह रहे हैं कि 4 केले गुड़ गाय को खिलाना है, मीठे चावल बना के खिलाना है, चावल बना के शक्कर डाल के खिलाना है और गुड़ रोटी के साथ में 3 कच्ची पक्की रोटी बना के गुड़ के साथ और 4 केले गाय को खिलाना है, ऐसा बोले गुरुजी ने। तो तहे दिल से शुक्राना बाबा। और समोसे बांटने के लिए बोले 2 दिन 7 समोसे लाना है तो 7 नंबर की ब्लेसिंग्स मिलती। 1 समोसा भगवान को चढ़ा के सबने खाना है और 6 बांट देना है। तो ज़रूर करूँगी गुरुजी। बहुत छोटे छोटे उपाय हैं जो मैं कर सकती हूँ, पर मुझे घर से बाहर निकाल के लेके जाइए गुरुजी, तभी हो पाएगा। तहे दिल से शुक्राना मेरे बाबा, हज़ारों बार शुक्राना गुरुजी। और भी बहुत सारे घर से सामान निकालने को बताए हैं गुरुजी ने, वो सब करिए। कल के शुक्राने सत्संग में शेयर करेंगे संगत जी। तो बहुत बहुत शुक्राना गुरुजी। बहुत कठिन परीक्षा चल रही है मेरी, लेकिन जो भी है आप जाने बाबा क्या चल रहा है, हमारे आगे क्या लिखा है संगत जी, हमको नहीं मालूम। गुरुजी उसी के हिसाब से हमारी सारी चीज़ें करते हैं, क्योंकि वो हमारा आने वाला कल भी देख चुके होते हैं कि क्या होने वाला है इसकी लाइफ में, और वो सब बहुत अच्छा होना चाहिए। इसके लिए गुरुजी उस परेशानी को पहले ही ठीक करते हैं संगत जी। लेकिन हम है ना, हमें बहुत जल्दी रहती है, हम आज में ही जीते हैं कि नहीं अब भी सब हो जाए। तो गुरुजी इस धीरज के लिए बहुत बहुत शुक्राना गुरुजी, बहुत बहुत शुक्राना। पता नहीं मेरी तो बहुत सारी परेशानियाँ गुरुजी आपने ख़त्म की हैं, मेरा जीवन बदला है, पर हमें आज में जीना नहीं आ रहा संगत जी। आज बहुत सारी खुशियाँ भी दे रहे हैं गुरुजी, पर मैं उन सबको नज़रअंदाज कर देती हूँ और पूरा दिल सिर्फ बेटे पे ही जाता है। तो गुरुजी बोल रहे हैं कि अभी तेरे को कितना सारा कुछ मिल रहा है, घर में कितनी शांति है तेरे। हस्बैंड अंकल का व्यवहार काफ़ी हद तक ठीक किया है मेरी। आज बहुत बेफिक्री है, मैं बाहर निकल पाती हूँ संगत जी। कई बार नहीं होता है, लेकिन फिर भी पहले से बहुत हालत अच्छे करे हैं गुरुजी ने, उसका बहुत बहुत शुक्राना गुरुजी। तहे दिल से शुक्राना मेरे बाबा, हर क्षण हर पल हर लम्हे का शुक्राना गुरुजी। और संगत जी बहुत सी ऐसी बातें हैं जो मुझे मालूम नहीं है, लेकिन गुरुजी बोलते हैं कि वो सब चीज़ें तेरे को लग रहा है कि मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ, लेकिन तेरे लिए नए रास्ते बना रहा हूँ, नई खुशियाँ तेरे घर पे आने के लिए
ان منزلوں کو میں بن رہا ہوں، انہیں بنا رہا ہوں کہ تجھے وہ کشٹوں سے بچا رہا ہوں بیٹا، پر سنگت جی ہم نہیں سمجھ پاتے ہیں۔ اور یہ گرو جی کے ستسنگ رہتے ہیں جو ہمارے کو اتنے بڑے بڑے کشٹوں سے نکال کے، ستسنگ سننے کے بعد اتنا ہلکا محسوس کرتے ہیں۔ کچھ ستسنگ تو ایسے رہتے ہیں کہ ہم بتا ہی نہیں سکتے کہ وہ ہمارے کس درد کی دوا ہے اور اندر ہمارے لیے اس میں کیا خزانہ لکھا ہوا ہے۔ اس لیے سبھی ستسنگ کو سنو گرو جی کے دھیان سے۔ پتہ نہیں کون سے ستسنگ میں کیا ہے سنگت جی، کوئی ضرور نہیں جو اوپر لکھا وہی اندر ہو۔ تو تہہ دل سے شکرانہ بابا، یہ تو کھلنے کے بعد ہی پتہ چلتا ہے، سننے کے بعد ہی پتہ چلتا ہے کہ آپ ہمیں کیا سندیش دینا چاہتے ہیں۔ اور یہ ستسنگ کوئی ہم ڈال رہے ہیں، ہم سن پا رہے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ یہ گرو جی مہاراج کی اچھا رہتی ہے، جب بھی ستسنگ ہو پاتا ہے اور گرو جی مہاراج چاہتے ہیں تبھی ہم سن پاتے ہیں۔ بہت بہت شکرانہ اس احساس کا بھی گرو جی مہاراج، کوٹی کوٹی نمن ہے بابا، آپ کی جتنی تعریف کروں اتنا کم ہے گرو جی۔ ہر چھن، ہر پل، ہر لمحے میں ہزاروں بار آپ کا شکرانہ ہے۔ میرے کو ڈائبٹیز کا بھی ایسا لگ رہا ہے گرو جی سنانا ہے، کریلے اور کریلا پودینہ اور نیم، کڑوی نیم، اس کے پیسٹ کی مالش کرنے کو بولا ہے گرو جی نے، پر کچھ نہیں ہو پا رہا ہے ٹھنڈ کے کارن گرو جی۔ ضرور کروں گی لیکن کر نہیں پا رہی ہوں، ہم آلس کر دیتے ہیں، اور بڑی بڑی بیماریوں کو گرو جی ہمارے چٹکیوں میں چھوٹے چھوٹے اپائے بتا کے نکالنا چاہتے ہیں۔ اس کے تہہ دل سے شکرانہ میرے بابا۔ یعنی میں تو بتا نہیں سکتی گرو جی، آپ نے میری کتنی ساری پریشانیوں کو اپنے اوپر لیا ہے، ہمیں تو بہت کم دیا ہے، لیکن اتنا کم بھی ہم سے برداشت نہیں ہو رہا۔ کتنا کٹھن تھا یہ کہ اپنے کرموں کو کٹوانا، کتنا کٹھن تھا سنگت جی۔ بہت آسان بات نہیں کہ اپنے کرموں کا کٹوا لو اور تم اچھا جیون جی لو۔ یہ تو گرو جی مہاراج کی مہما ہے، ان کی کرنا ہے کہ ان نے اس دھرتی پہ آ کے مانو انسان روپ دھارن کر کے تپسیا کر کے، تاکہ اس مانوی سنسار کے بیچوں بیچ وہ رہ سکیں اور ہمارے کشٹوں کو لے کے چلے گئے گرو جی، اور آج تک لے رہے ہیں۔ اس کا بہت بہت شکرانہ گرو جی۔ ہمیں راستہ دکھا رہے ہیں پر پھر بھی ہم بھٹک جاتے ہیں، پھر بھی وہ ہمارا ساتھ نہیں چھوڑتے سنگت جی۔ ہمیں اپنی عادتوں کو سدھارنے میں کتنا وقت لگتا ہے، ان کے بتائے رستوں پہ کتنا وقت لگتا ہے، لیکن پھر بھی گرو جی مہاراج کتنی کرنا ہے ان کے ہردے میں، وہ کرنا ہمارے ہردے میں آنا چاہیے تاکہ ہم بھی لوگوں کو، آس پاس کے ماحول کو سوچھ بنائیں اور ایک اچھا جیون سب کو جو ہمارے گھر میں رہ رہے ہیں ان کو دے سکے۔ بہت بہت شکرانہ گرو جی، اتنا ہمیں مارگدرشن کرنے کے لیے، ہمارا جیون اچھا کر دیا ہے، ہمارے پریوار کے لوگوں کے ساتھ ہمیں کیسے رہنا ہے، آس پاس کیسا واتاورن بنانا ہے، سب لوگوں کی کیسی سیوا کرنا ہے، کتنی کرنا، کتنا ہردے میں پریم بھر دیا ہے گرو جی آپ نے، اس کا بہت بہت شکرانہ گرو جی۔ نہیں میں تو سنگت جی بہت کچھ دیکھتی ہوں، اپنے آپ میں بہت بدلاؤ آیا ہے، لیکن گرو جی نے میرے کو سب سے بہت دور کیا ہے سنگت جی، ہر رشتے سے، یعنی چاہے وہ فرینڈ سرکل ہو، میری کٹی بھی بہت رہتی تھی پہلے، ابھی گرو جی مہاراج نے سب ایک دم نیوٹرل کر دیا ہے کہ نہیں، تیرے کو گرو سے بڑھ کے کچھ نہیں ہے، تیرے رشتوں سے بھی پہلے گرو ہے۔ اور یہ بات سچی ہے سنگت جی، جب ہم گرو کے چرنوں میں چل جاتے ہیں تو گرو سے بڑھ کے ہمیں کچھ دکھنا نہیں چاہیے، اور دکھتا ہے تو ہم اب تک گرو جی کے پورے ہوئے نہیں ہیں۔ گرو جی بولتے جب تو گرو جی ہو جائے گی، ولی ہو جائے گی، پوری طرح سے سمرپت ہو جائے گی، تو سنگت جی زندگی بھی اتنی ہی اچھی ہو جاتی ہے سنگت جی۔ کہیں پر پریشانیاں اتنی نہیں آتی جتنی پریشانی ہم کو دکھتی ہیں، ہمیں ان دکھوں کو سہنے کی شکتی ملتی ہے، جو دکھ ہم جھیل رہے ہیں نا ان کو آسانی سے گرو جی کٹوا دیتے ہیں۔ یہ پاور ہے، یہ پرماتما کا پاور ہے، وہ چیتنا جاگرت ہوتی ہے من کے اندر کی، وہ شکتی آتی ہے ہمارے سہن کرنے کی، شیلتا رہتی، ہم دکھ اور سکھ میں ایک دیکھتے ہیں، کیونکہ ہمیں بھروسہ، ہمارا پریم جو پرماتما ہمیں دیتے ہیں وہ اس کی انبھوتی جب ہونے لگتی ہے تبھی یہ سمبھو ہو پاتا ہے۔ نہیں تو سنگت جی آپ نتنیم چھوڑ دو، ستسنگ سننا چھوڑ دو، سمرن کرنا چھوڑ دو، پھر دیکھو آپ کی مانسک استھتی کیسی ہوتی، ایک یا دو ہی دن میں آپ کو وچلت ہو جاتے ہیں ہم، من نہیں لگتا کہیں پر، عجیب سی فیلنگ ہوتی، کہاں جائیں کیا کریں، من بڑا دکھی ہو جاتا ہے۔ تو سنگت جی یہ ستسنگ، یہ سمرن، یہ بھکتی، یہ جو پاٹھ سننے کو بولتے ہیں، پاٹھ کرواتے ہیں، یہ اندر ہی اندر ہمارے کیسے کام کرتے ہیں یہ ہمیں نہیں معلوم،
لیکن یہ پرماتما نے جو راستہ دکھایا ہے یہ اتنا انمول راستہ ہے کہ ہر کسی کو بھی نہیں ملتا نا یہ راستہ، یہ اسی کو ملتا ہے جو اس کے لائق ہے، جس کو گرو جی مہاراج چن لیتے ہیں۔ تو اپنے سمے کی قدر کرو، اپنے بتائے ہوئے گرو جی مہاراج کے راستے پر زیادہ سے زیادہ بھکتی اور سمرن میں رہے، دکھ رہے تو گھبرائے نہ۔ میں خود ہی گھبراتی ہوں سنگت جی، لیکن گرو جی ہی ہے، ان کے ستسنگ ہی ہے جو مجھے سنبھال لیتے ہیں۔ تو بہت بہت شکرانہ ہے گرو جی کے شارٹ میسج ہیں، جو ٹیلیپیتھی میسج ہے، جو مادھیم گرو نے سنا ہے اس کے مادھیم سے ہی میں سنبھل پاتی ہوں۔ گرو جی یہ آپ نے بہت بڑی سیوا دی ہے ہم لوگوں کے لیے، بہت بڑا بلیسنگز، بہت بڑی آشیرواد دی ہے گرو جی مہاراج۔ اس کے آپ کے چرنوں میں کوٹی کوٹی نمن کرتی ہوں، بار بار نمن کرتی ہوں گرو جی، جو آپ نے مجھے اپنے سنگت پریوار کا حصہ بنایا۔ بہت بہت شکرانہ سبھی سنگت پریوار کا جو شکرانہ کرتے ہیں، شکرانہ ستسنگ سنتے ہیں، ان کا بھی شکرانہ کرتی ہوں گرو جی دل سے۔ یہی ہمارے سگے ہیں گرو جی کہتے ہیں، کیونکہ یہاں پر آ کر ہم اپنے دل کی ایک ایک بات سناتے ہیں، بولتے ہیں، دکھ درد کو ایک دوسرے سے بانٹتے ہیں اور اس سے ہمارے کشٹ کٹتے ہیں۔ یہ پرماتما کی لیلا انوکھی لیلا ہے، اس کو سمجھنا بھی ہر کسی کی بس کی بات نہیں ہے۔ جو سنگت پریوار کے پوری طرح سے حصے بن گئے ہیں وہی اس بات کو سمجھ پائیں گے کہ گرو جی کی ستسنگ شکرانے میں کتنی طاقت ہے، ستسنگ سننے میں کتنی طاقت ہے۔ تہہ دل سے شکرانہ میرے بابا، تہہ دل سے شکرانہ۔ بہت یعنی اتنی وکٹ پرستھتی چلتی ہے کئی بار کہ ہمارے حالت ہمارے ہاتھ میں رہتے ہی نہیں ہے، لیکن وہ پرماتما نے جب ہماری ڈور سنبھال لی ہے تو وہ بولتے ہیں کہ میں تو تیری پتنگ اچھی اوپر لے کے جاؤں گا، پر ڈور میرے ہاتھ میں چھوڑی ہے تو میرے ہاتھ میں چھوڑ پوری طرح سے۔ تہہ دل سے شکرانہ بابا، تہہ دل سے شکرانہ۔ پتہ نہیں کون سی وکٹ پرستھتی آنے والی تھی جس سے آپ نے سنبھال کے رکھا ہے اور دھیرے دھیرے لے کے جا رہے ہیں، اس کا بہت بہت شکرانہ گرو جی، بہت بہت شکرانہ سنگت جی۔ چاہے ہمارے بیٹے کا پریوار ہو، چاہے ہماری بیٹی کا پریوار ہو، چاہے آس پاس کا کچھ بھی ہو ہم سے ریلیٹڈ، گرو جی ساری چیزوں کو کنٹرول کرتے ہیں۔ سبھی کہیں وہی ہوتا ہے جو گرو جی کی مرضی ہوتی ہے۔ کتنی وکٹ پرستھتی ہو گرو جی پہ چھوڑنا ہی پڑتا ہے اور گرو جی ہی سنبھالتے ہیں، وہ بچوں کو بھی سنبھالتے ہیں، وہ سب کو سنبھالتے ہیں۔ اس کا بہت بہت شکرانہ گرو جی۔ آج یہ ستسنگ میں اپنی جو تکلیف ہے اس کو یاد کرتے ہوئے ہی کر رہی ہوں گرو جی۔ آپ کے چرنوں میں چھوڑ دیا ہے اس بچے کو، آپ جانو اور آپ کا بچہ جانے، آپ کبھی اس کو دکھی نہیں دیکھ سکتے بس، اور آپ مجھے بھی کبھی دکھی نہیں کر سکتے۔ تو یہ میرا وشواس ہے اور اس وشواس کو آپ ہمیشہ بنا رہنے دیں گے۔ کل نیم کرولی بابا کے میسج تھا، بہت بہت شکرانہ گرو جی مہاراج آپ کا، اور بھولے ناتھ ہمیشہ میرے ساتھ کھڑے ہیں، اس کا بھی بہت بہت شکرانہ گرو جی۔ آپ نے میرا ہاتھ تھاما ہے، اس چھن کا، اس پل کا بہت بہت شکرانہ کرتی ہوں گرو جی۔ ابھی 1.5 سال ہو رہا ہے سنگت جی مجھے کو گرو جی سے جڑے، لیکن میری کایا پلٹ ہو گئی ہے۔ میں ایسے دیکھوں تو بہت ساری چیزیں ہونے کی ہیں، لیکن مانسک طور سے میری کایا پلٹ ہو گئی ہے۔ آس پاس کا واتاورن کافی حد تک شدھ ہو گیا ہے، اس کے لیے بہت ساری چیزوں سے باہر نکل گئی ہوں، اس کے لیے بہت بہت شکرانہ گرو جی۔ اور بھی بہت ساری بلیسنگز دے رہے ہیں گرو جی، اور کچھ کام کرنے کو بول رہے ہیں، جو بھی جتنا بھی میرا گھر میں اچھی استھتی بنائی ہے اس کا بہت بہت شکرانہ گرو جی۔ بہت سارے میرے کو ایسے باتوں سے باہر نکالا ہے، بہت ساری پریشانیوں سے باہر نکالا ہے، اس کے لیے بہت بہت شکرانہ گرو جی۔ ہر چھن، ہر پل، ہر لمحے کا شکرانہ ہے بابا، اتنا احساس دلانے کے لیے۔ سنگت جی کبوتر روپ میں گرو جی بہت احساس دلاتے ہیں، تو کیونکہ اگر وہ احساس نہ دے تو ہمیں سمجھ میں بھی نہیں آتا ہے، لیکن یہ احساس بہت بڑی چیز ہوتی ہے جو گرو جی ہمیں کرا دیتے ہیں۔ کسی کے سمجھانے سے، کسی کے بتانے سے ہمیں پتہ نہیں چلے گا کہ ہم مطلب جو بول رہے ہیں وہ صحیح ہے، لیکن ایک سنگت پریوار ضرور ایک دوسرے کی فیلنگس کو سمجھ لیتی ہے۔ یہ کتنا بڑا بلیسنگ ہے گرو جی کی، کیونکہ گرو جی کی چنی ہوئی سنگت ہے وہ۔ تہہ دل سے شکرانہ میرے بابا، تہہ دل سے شکرانہ۔ یعنی صبح نہیں اٹھ پا رہی ہوں اس کے لیے افسوس ہے، لیکن تھوڑا آلس اور تھوڑی سی جو بھی ہے میرے آلس بولو یا ٹھنڈ بولو یا جو تھکان ہے وہ زیادہ ہو رہی ہے گرو جی، پتہ نہیں کیا ہے، وہ اس سے باہر نکالو۔ مجھے معلوم ہے صبح
क्योंकि कितना पावर होता है सुबह की सिमरन शक्ति में, सुबह का ध्यान करने में, उससे हमारे कष्ट जल्दी कटेंगे। लेकिन फिर भी मैं नहीं कर पा रही हूँ गुरुजी, मेहर कर दो, बस आप मेहर कर दो, इतनी कृपा कर दो बाबा कि सुबह उठ के जल्दी से ये सारे काम मैं कर सकूँ, सिमरन भक्ति में रह सकूँ। वो एनर्जी, वो ताकत दे दो गुरुजी महाराज। बस इतना ही आज का शुक्राना सत्संग करती हूँ, और जो भी गलतियाँ हुई हैं गुरुजी उन सब के लिए मैं आपसे क्षमा चाहती हूँ। आपने बोला है कि जो तुझसे जो गलती हुई है उसके लिए क्षमा मांग। तो गुरुजी मैं अपने पितरों से, अपने कुल देवी देवता से, यूनिवर्स की सभी शक्तियों से, गणपति बप्पा से, बालाजी महाराज से, श्री राम जी से और 9 देवियों से, आदि शक्ति माँ, महाकाली माँ, सभी से मैं क्षमा चाहती हूँ। पूरी यूनिवर्स की शक्तियों से क्षमा चाहती हूँ गुरुजी महाराज। आपसे भी क्षमा चाहती हूँ अगर मुझसे जाने अनजाने जो भी गलती हुई है गुरुजी, उन सब के लिए मुझे क्षमा कर दे बाबा। आप करुणा के सागर हैं, आप दया के सागर हैं। मेहर करो बाबा, इस बच्ची को यहाँ तक लाया है तो आप बीच में तो नहीं छोड़ते हो। बस मेरा दृढ़ निश्चय बना रहे कि मैं आपके बताए हुए सही रास्ते पे चल सकूं गुरुजी। और आपने हमें खाटू श्याम जी की और सालासर बालाजी महाराज की यात्रा ब्लेस की है। बस वहाँ से आने के बाद आप हमें कुल देवी देवता की यात्रा भी ब्लेस कर दो गुरुजी, ताकि हम उनसे माफ़ी मांग के आ सकें और हमारा ब्लैक मैजिक जो है वो भी वहाँ पूजा करने से कटेगा। तहे दिल से शुक्राना बाबा, कल सत्संग में सुनवाया आपने, बहुत बहुत शुक्राना। और मेरे हस्बैंड अंकल की तरफ से भी शुक्राना गुरुजी, उनकी एक्सीडेंट की बात से आपने काफ़ी तबीयत संभाल दी, बहुत जल्दी वो रिकवर हो गए। काम पे तो दूसरे दिन से ही लग जाते हैं। ये आपकी बहुत बहुत आशीर्वाद है गुरुजी महाराज कि आप उनको तुरंत हील भी कर देते हो। बहुत बहुत शुक्राना गुरुजी। नहीं तो संगत जी इतना लगने के बाद तो कोई महीनों बिस्तर पे पड़ा रहे, लेकिन गुरुजी महाराज आपकी इतनी मेहरबानी है कि उस इंसान पे कि हर क्षण आप उनको बचा लेते और इतनी स्ट्रेंथ देते हैं कि मैं बता नहीं सकती संगत जी। बहुत पक्के हैं वो, बहुत दुख झेले हैं उन्होंने, और बहुत बड़े से बड़े दुख में होते तो मैं तो पता नहीं कितने दिन बिस्तर पे पड़ी रहती। पर बहुत बहुत शुक्राना गुरुजी इस बात के लिए कि बहुत स्ट्रेंथ दी है आपने। हर काम वो अपने हाथ से कर लेते हैं और बहुत अच्छे से सारी चीज़ें कर दे, घर के भी काम कर दे रहे हैं। इसके लिए बहुत बहुत शुक्राना उनकी तरफ से, उनके स्वास्थ्य के लिए बहुत बहुत शुक्राना जो आपने बहुत जल्दी रिकवरी की है हर चीज़ की। बहुत बहुत शुक्राना गुरुजी। मेरे बच्चे, परिवार सबकी तरफ से शुक्राना, मेरी मम्मी की तरफ से शुक्राना गुरुजी। उनकी भी लाइफ आपने ब्लेस की है, पर मैं बात नहीं कर पा रही, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है करना है नहीं करना है। वो प्रश्न करेंगे क्योंकि मैंने वो बात करना चाह रहे थे और आपने बोला कि सब मूव ऑन हो जा, तो अब मेरे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा गुरुजी। सब आपके चरणों में डाल रही हूँ। उस माँ को मन में शांति देना गुरुजी, बहुत परेशान होगी वो, पता तो चल ही गया होगा इसने बात नहीं करी करके। तो गुरुजी सब आपको संभालना है इस ओल्ड एज में, उनका आपको उनके मन में शांति देना गुरुजी। वो शिव की बहुत भक्त है, शिव पुराण सुनती हैं, पढ़ती नहीं है, लेकिन कथा जो आती है टीवी में वो सुनती हैं। तो शुक्राना गुरुजी, तहे दिल से शुक्राना मेरे बाबा। जो भी गलती हुई होगी हम सभी भाई बहनों से, पूरे परिवार से, बच्चों से, हस्बैंड अंकल से, सबको क्षमा करना बाबा। मेरे पितरों को भी क्षमा करके अपने चरणों में देना गुरुजी। बहुत बहुत शुक्राना करती हूँ गुरुजी। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। आपके चरणों में मेरा कोटि कोटि नमन गुरुजी महाराज। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी।